چیئرمین تحریک انصاف بیرسٹر گوہر کہتے ہیں کہ آج پاکستان اور 25 کروڑ عوام کی خوشی کا دن ہے۔ بانی پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی سرخرو ہوئے۔ آج بارش کا پہلا قطرہ آیا ہے، عنقریب قوم باران رحمت دیکھے گی، بانی پی ٹی آئی جلد رہا ہوں گے۔ شبلی فراز نے کہا کہ یہ سیاسی بنیادوں پر بنائے گئے کیسز تھے۔ آج پاکستان کے لیے، پاکستان کے 25 کروڑ عوام کے لیے خوشی کا دن ہے۔ آج انصاف کا عالم بلند ہوا۔ وہ کیس بوگس بیس لیس جس کے بنا پہ نہ صرف کنسپائرسی کی گئی تھی، نہ صرف حکومت ختم کیا گیا تھا، بلکہ وہ جس کے بیس پہ خان صاحب کو 10 مہینے تک جیل میں رکھا گیا، آج اس کا خاتمہ ہوا۔ انشاءاللہ وہ دن دور نہیں ہے جب خان صاحب بہت جلد باقی کیسز میں ان کی ایکویٹل ہوگی اور انشاءاللہ بہت جلد باہر ہوں گے اور عوام کے سامنے ہوں گے۔ عمران خان اور شاہ محمود قریشی صاحب بھی، ان پہ جو الزامات لگے تھے وہ آپ سب نے دیکھ لیا کہ وہ بالکل سیاسی بنیاد پہ تھے اور اس کی کوئی قانونی حیثیت نہیں تھی۔ مقصد تھا ان کو وکٹمائز کرنا۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ آئندہ جتنے بھی کیسز ہوں گے اس میں ہمیں کسی سے، خان صاحب نے ہمیشہ کہا ہے کہ ان کے کیسز کی معافی وہ نہیں چاہتے ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ صرف آئین اور قانون کے مطابق ان کے کیسز کو سنا اور پرکھا جائے۔